نظرِ کرم خدا را، نظرِ کرم خدا را، نظرِ کرم خدا را، پیروں کے پیر نظرِ کرم خدا را، روشن ضمیر نظرِ کرم خدا را، نظرِ کرم خدا را، سرکار غوثِ اعظم نظرِ کرم خدا را، سرکار غوثِ اعظم نظرِ کرم خدا را، میرا خالق صبر دو، میرا خالق صبر دو، میں مرید ہوں تمہارا، نظرِ کرم خدا را، شاہِ جینا نظرِ کرم خدا، اے میرے میرا نظرِ کرم خدا را، نظرِ کرم خدا را، جھولی کو میری بھر دو، ورنہ کہے گی دنیا، جھولی کو میری بھر دو، مرشد جھولی کو میری بھر دو، ورنہ کہے گی دنیا، ایسے سخی کا منگتا، شاہ خدا، پیروں کے پیر نظرِ کرم خدا، روشن ضمیر نظرِ کرم خدا، نظرِ کرم خدا، مولا علی کا صدقہ، داتا پیا کا صدقہ، احمد رضا کا صدقہ، نوری ضیاء کا صدقہ، مرشد شیعہ کا صدقہ، میری لاج رکھ لو یا غوث، میری لاج رکھ لو یا غوث، میں مرید ہوں تمہارا، نظرِ کرم خدا را، اے شاہِ جینا نظرِ کرم خدا را، اے پیرِ پیراں نظرِ کرم خدا را، نظرِ کرم خدا را، یہ عطائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے، یہ عطائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے، وہی آگئے مدد کو، وہی آگئے مدد کو، میں نے جب جہاں پکارا، نظرِ کرم خدا را، پیروں کے پیر نظرِ کرم خدا را، روشن ضمیر نظرِ
نظر کرم خدا را، نظر کرم خدا. بڑی گیارہویں شریف ہے، مانگنے کی رات ہے. اللہ کے عظیم ولی کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ اللہ کی عطا سے، اللہ کے دیے سے آج ہماری جھولی بھر دیجئے. اپنی التجائیں، اپنی تمنائیں، اپنی پریشانیاں یاد کیجئے، آنکھوں کو بند کیجئے اور غوث پاک کے دربار کا تصور جمائیے اور مل کر پڑھتے ہیں. جھولی ہماری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا میرا. جھولی ہماری بھر دو یا غوث، جھولی ہماری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا ایسے سخی کا منگتا، شاہ جینا کا منگتا. پھرتا ہے مارا مارا نظر کرم خدا را، شاہ جینا نظر کرم خدا را، میرے میرا نظر کرم خدا را.